अस्सलाम वालेकुम। अनीस वॉइस में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे या बात होंगे। आज हम एक ऐसे कारोबार के बारे में बात करने जा रहे हैं कि अगर आप वो कारोबार स्टार्ट कर लें तो आप इंशाल्लाह दिनों में अमीर हो जाएंगे। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं आलू के कारोबार पे कि आलू का कारोबार करके आप कैसे अमीर हो सकते हैं। और ना सिर्फ आज हम आपको आलू का पाकिस्तान में रहकर कारोबार करना बताएंगे, बल्कि ये वीडियो का पार्ट 1 है और इस वीडियो के मज़ीद पार्ट भी आएंगे जिसमें हम आपको बताएंगे कि आलू को हम एक्सपोर्ट करके कितना पैसा कमा सकते हैं और कैसे पैसे कमा सकते हैं, और आलू को एक्सपोर्ट करने का तरीक़ेकार क्या है, कितनी लागत आएगी, वहाँ पे जाकर आलू कितने का बिकेगा, कौन से मुल्कों में पाकिस्तानी आलू बेचा जाता है। तो इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इंशाल्लाह हम आपको आने वाले मज़ीद पार्ट्स में भी देते रहेंगे। लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं कि हम पाकिस्तान में आलू का काम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, और ये शुरुआत है कि यहाँ से ही आपको आगे का पता चलेगा कि आपने कैसे एक्सपोर्ट की तरफ जाना है। पहले सीखना ज़रूरी है आपके लिए कि आप पाकिस्तान में रहकर आलू को कैसे स्टोर करके और कैसे मुनाफा कमा सकते हैं। पॉइंट नंबर 1, हम आलू का काम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 2, आलू का काम स्टार्ट करने के लिए हमें कम से कम कितनी रकम दरकार होगी। पॉइंट नंबर 3, आलू हमें कब स्टोर करना चाहिए। पॉइंट नंबर 4, आलू को स्टोर करने पर कितना खर्चा आता है। पॉइंट नंबर 5, आलू हमें कहां से मिलेगा और इसकी खरीदारी करने का क्या तरीकेकार है। पॉइंट नंबर 6, आलू स्टोर तो कर लिया, अब इसको सेल कैसे करना है और इसको सेल करने का क्या तरीकेकार है। पॉइंट नंबर 7, कि आलू का कारोबार करके हमें कितने पैसे बच सकते हैं, प्रॉफिट और मार्जिन कितना होगा और हमें एक साल में कितनी बचत हो जाएगी। इन तमाम बातों की तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जी, पहले हम बात कर लेते हैं कि हम आलू का काम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो आलू का काम स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपके पास बेसिक इन्फॉर्मेशन होना ज़रूरी है कि हम आलू का काम स्टार्ट करने से पहले आपको आलू के बारे में मुकम्मल तफसील का पता होना ज़रूरी है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कम से कम हफ्ते में एक बार अपने करीबी जो भी बड़ी मंडी है जहाँ पर आलू की बोली होती है, वहाँ पर आप उसको विज़िट करें, उस मंडी को, और आप उस बोली में शिरकत करें, जाएँ देखें कि कैसे लोग आलू की बोली लगा रहे हैं। तो उसमें आपको आलू की पहचान हो जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि किस आलू का क्या रेट है। जैसे कि पाकिस्तान में जो आलू बिकता है वो सबसे ज़्यादा जो है वो एक्सप्रेस बिकता है। आलू का नाम है एक्सप्रेस, और ये लाल आलू जिसको कहते हैं आप सादा ज़ुबान में, ये वो आलू है। इसमें और भी लाल आलू में काफ़ी किस्में आते हैं, जैसे कि इसमी आता है और एक रूसी आता है। इस तरह के और भी नामों से लाल आलू आते हैं, लेकिन जो सबसे अच्छा और बेहतरीन आलू है वो है एक्सप्रेस। और यही एक्सप्रेस आलू जो है कल से स्टोर्स में जो है वो आप स्टोर करके इससे बहुत ज़्यादा अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जो ये दूसरे आलू है इसमी और रूसी, और दूसरे आलू जो लाल है, ये स्टोर नहीं होते, और अगर स्टोर हों भी तो ये 1-2 महीने से ज़्यादा नहीं निकालते, ये ख़राब हो जाते हैं। एक्सप्रेस जो है ये तकरीबन 8 से 9 महीने तक स्टोर में स्टोर रहने के बावजूद भी इसको कुछ नहीं होता और ये बिल्कुल ठीक रहता है। तो इसलिए आपको मंडी में जाकर आलू की पहचान हो जाएगी कि किस तरह के आलू का कैसा रेट है, आलू ख़राब है, आलू ठीक है, और इसको मंडी में किस तरीके से इसके रेट लग रहे हैं। हर हफ्ते जाने का मकसद ये है कि आप एक हफ्ते गए हैं, आपने आलू का रेट चेक करना है कि आलू किस रेट पर बिका है मंडी में। तो आप दूसरे हफ्ते जाएं, आपने फिर उसका नोट करना है, आपने एक बुक बना लेनी है, एक जगह पे नोट करते जाएं कि फ़लाँ हफ्ते में फ़लाँ तारीख को ये रेट था, एक हफ्ते बाद का फिर रेट लिखें, फिर लिखें। इस तरह आप तकरीबन 6 से 8 माह तक जब विज़िट करेंगे मंडी, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आलू का रेट, जैसे ही नया आलू मार्केट में आता है तो उसका रेट क्या होता है, जैसे जैसे आलू पुराना होता जाता है उसका रेट बढ़ता जाता है, फिर आलू जैसे स्टोर्स में जाके लग जाता है और उसके बाद फसल ख़त्म हो जाती है, और जितना भी आलू पूरा साल बिकता है वो स्टोर का आलू बिकता है। तो डेफिनेटली वो जो फसल के आलू से ज़्यादा महंगा होता है, क्योंकि उसके पास स्टोर के चार्जेस भी बढ़ गए होते हैं, और अब जिन्होंने स्टोर किया होता है वो उसके ऊपर मुनाफा भी कमाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि वो आलू आपको फसल वाले आलू से ज़्यादा महंगा मिलेगा। मिसाल के तौर पर अगर आप मंडी जाते हैं जब आलू की फसल आई हो, तो आलू की फसल आती है तकरीबन नवंबर के महीने में स्टार्ट हो जाती है आलू की फसल आनी। तो नवंबर से भी दिसंबर, जनवरी, फरवरी यहाँ पर आलू का पीक होता है, और आलू की फसल बेशुमार जो है वो मंडियों में आ रही होती है, और रेट नीचे से नीचे गिरता जाता है। जैसे ही नया आलू आता है वो तकरीबन 70-80 रुपये किलो बिक रहा होता है मंडी में। तो गुजरते दिनों के साथ, गुजरते हफ्तों के साथ उसका रेट ड्रॉप करता जाता है। इतना ड्रॉप करता है कि फरवरी या मार्च तक पहुँचते पहुँचते आलू का रेट काफ़ी नीचे आ गया होता है, तकरीबन
کوئی 25-30 روپے 35 روپے کے جی تک بھی ریٹ آ گیا ہوتا ہے آلو کا. تو اس دوران اب آپ نے یہ نوٹ بنانا ہے کہ آلو کے ریٹ کیسے فلیکچویٹ کر رہے ہیں. اور جیسے ہی آلو مارچ میں پہنچتا ہے اس کے بعد آلو کا ٹائم آ جاتا ہے کہ لوگ اس کو سٹور کریں. تو پھر سٹور میں آلو جاتا ہے اور اس کے بعد پھر آلو جب سٹور میں لگ جاتا ہے اس کے اوپر ایکسپینس آتے ہیں, سٹور کے ایکسپینس آتے ہیں, اس کی پیکنگ ایکسپینس آتے ہیں, مزدوریاں لگتی ہیں. تو ڈیفینیٹلی آلو کا ریٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد جس نے آلو سٹور کیا ہوتا ہے وہ پھر آلو کے اوپر منافع بھی جو ہے وہ کمانا شروع کر دیتا ہے. تو اس طرح پھر آلو کا ریٹ جو پہلے ڈراپ ہو رہا تھا اب ریٹ دوبارہ گین ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور یہ ریٹ تقریباً مارچ سے لے کے اگلے اسی سال کے اکتوبر تک بڑھتا رہتا ہے حتیٰ کہ آلو 100 روپے 125 روپے کے جی تک چلا جاتا ہے. یعنی کہ جو آلو آپ نے 30-35 روپے 40 روپے کے جی میں سٹور کیا تھا وہ آلو بڑھتا تقریباً 100 سے 120 روپے کے جی تک پہنچ جاتا ہے. تو اب بات کر لیتے ہیں کہ آلو کا کام سٹارٹ کرنے کے لیے کم سے کم ہمیں کتنے سرمایہ کی ضرورت ہے. تو جی اس کا جواب یہ ہے کہ آپ نے اگر پہلی بار آلو کا کام کرنا ہے اور آپ نے اس سے پہلے کبھی آلو سٹور نہیں کیا, نہ ہی کبھی اس بارے میں آپ نے سنا, تو آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ زیادہ آلو نہ اٹھائیں. آپ تقریباً 100 بوری اٹھا کر ٹیسٹ کیس ایک اس کا کر لیں. 100 بوری آپ کو تقریباً جو ہے وہ 4 سے 5 لاکھ روپے میں 4.5 لاکھ میں 4 لاکھ میں آپ کو مل جائے گی. 100 بوری تقریباً 120 کے جی وزن ہوگا ایک بوری میں. آپ کو یہ بوری تقریباً 4 سے 4.5 لاکھ کی مل جائے گی. تو آپ تقریباً 4-4.5 لاکھ کے منافع سے یہ 100 بوری اٹھائیں. جی تو بات کر لیتے ہیں کہ آلو ہمیں کس مہینے میں سٹور کرنا چاہیے. تو جیسے کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ نومبر کے مہینے میں آلو کی نئی فصل آنا شروع ہو جاتی ہے. نیا آلو جس کو کہتے ہیں وہ مارکیٹ میں آنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی جلد جو ہے وہ بالکل کچی ہوتی ہے. تو کچی جلد کا آلو تو سٹور میں بالکل بھی سٹور نہیں ہوتا, وہ مارکیٹ میں ایز اٹ از ہی فصلوں سے لا کر تو بیچا جاتا ہے. تو اب ہوتا ہی ہے کہ نومبر کے مہینے میں جب آلو آتا ہے اس کی جلد بالکل کچی ہوتی ہے. دسمبر تک پہنچتے کچھ بہتری آتی ہے اس جلد میں اور وہ سخت ہونا شروع ہو جاتی ہے. اسی طرح جنوری تک فروری تک وہ مزید بہتر ہوتی جاتی ہے. اور اسی طرح مارچ کے مڈ میں جا کر 15 مارچ تک تقریباً آلو بالکل تیار ہو گیا ہوتا ہے سٹور میں جانے کے لیے. تو آپ نے 15 مارچ سے جو ہے وہ وزٹ شروع کر دینا ہے. جیسے کہ مین آلو کا جو لینڈ ہے وہ ہے دپال پور, اوکاڑا, پاک پتن شریف, کھجرا شاہ مقیم. تو یہ جتنی سائڈز ہیں یہ آلو کا مین گڑھ ہے. تو سائی وال والی سائڈ پہ بھی اب بہت آلو ہوتا ہے. سائی وال تک بھی آپ جا سکتے ہیں آلو کے لیے, تو بہت آلو ہوتا ہے اس سائڈ پہ. تو یہ آلو آپ نے 15 مارچ سے آپ نے جو ہے وہ پھر اس کا ریگولر ان سائٹس کا وزٹ کرنا شروع کر دینا, ان فصلوں پر جانا شروع کر دینا. وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ بڑی بڑی ڈیریاں جو ہیں وہ کھیتوں میں لگی ہوں گی. آلو کو نکال کے بڑی بڑی ڈیریوں میں انہوں نے لگایا ہوگا, پہاڑ بنے ہوں گے. تو وہاں سے آپ نے یہ آلو اٹھانا ہے. اگر آپ کو تجربہ نہیں ہے آلو اٹھانے کا تو آپ اپنے ساتھ کسی آلو کے ایکسپرٹ کو لے کے جا سکتے ہیں. وہ آپ کو کچھ نہ کچھ پیسے چارج کرے گا اور وہ آپ کو آلو اٹھوا دے گا. اور اگر آپ کسی ایکسپرٹ کے بارے میں نہیں جانتے, اگر آپ کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم کس کو لے کے جائیں, تو میں ویڈیو کے اینڈ میں اپنا نمبر دے دوں گا. آپ مجھے کال کر کے اس بارے میں پوچھ سکتے ہیں. تو میں انشاءاللہ آپ کو کوئی بندہ پرووائڈ کر دوں گا جو آپ کو آلو سٹور کروا دے گا. تو اس طریقے سے آپ نے آلو وہاں سے جا کے اپنے سامنے چھانٹی کروا کے سٹور کرنا ہے. آلو سٹور کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ نے 80 گرام سے 90 گرام وزن تک کے آلو کو چھانٹی کر کے اس کے اوپر کا آلو اٹھانا ہوتا ہے. یعنی کہ چھوٹا آلو, کٹا ہوا آلو, خراب آلو چھانٹی, اور جو صاف اور خوبصورت مال ہے وہ آپ نے پیک کروانا ہے. کیونکہ کل کو جب آپ نے مال بیچنا ہے تو آپ کو مال بیچنے میں آسانی ہوگی اور آپ کو اس کا ریٹ بھی بہت اچھا ملے گا. جیسا مال ویسا ریٹ. تو جی اب بات کر لیتے ہیں کہ آلو سٹور کرنے پر کتنا خرچہ آ جاتا ہے. تو جیسے کہ ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایک بوری جو آلو کی آپ سٹور میں رکھوائیں گے تو وہ بوری آپ کو 1250 روپیہ چارج کرے گا سٹور والا. اور 8 مہینے کی اس کی مدت ہوگی کہ آپ نے 8 مہینے کے اندر اندر اپنا مال واپس اٹھانا ہے. تو ظاہر سی بات ہے 8 مہینے تک تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو رکھتے ہیں. آلو سے پہلے ہی بک گیا ہوتا ہے. 5-6 مہینے میں ہی آپ کو اچھا ریٹ مل جاتا ہے اور آپ کا آلو بک جاتا ہے. تو 1250 روپے آپ کو سٹور کا خرچہ پڑے گا. اور جو آپ نے ڈیری سے جو پہاڑ بنے ہوں گے وہاں سے آپ نے آلو کو اٹھانا ہے, اس کے لیے آپ کو بڑی ایک بوری چاہیے ہو. تو وہ بڑی بوری آپ کو تقریباً 300 سے 350 روپے کی ملے گی ایک. تو 300 سے 350 کا خرچہ یہ ہے. پھر جو بندہ آپ کے ساتھ جائے گا آپ کو آلو اٹھوانے کے لیے تقریباً وہ اس کے اوپر جو ہے وہ اپنا خرچہ ڈالے گا. وہ ایک بوری کے اوپر سمجھ لیں کہ وہ 100 روپیہ بوری تو وہ لے گا. تو آپ کو 450 روپیہ پڑ گیا. اور اس کے بعد آپ نے بوری کو سینا ہے. وہ جو مزدور ہوں گے اس کو سینے والے, اور ڈیری سے آلو کو پیک کرنے والے جو بوریوں میں ہوں گے ان مزدوروں کی مزدوری کو تقریباً 50 روپے بوری پڑ جائے گی آپ کو. یہ آپ کو تقریباً پڑ گئی 600 کی بوری. اور اب اس بوری کو لوڈ کر کے آپ نے ٹرک میں بھجوانا ہے
یہ اسٹور پہ تقریباً 100 روپیہ کم از کم جو ہے وہ اس کا خرچہ آ جائے گا بوری کا. 50 سے 100 روپیہ آ جاتا ہے. 100 روپیہ سے تقریباً 700 روپیہ آپ کا یہ ایکسپینس آ جائے گا ایک بوری آلو کے اوپر, کہ جو آپ نے اس کو پیک کروا کے اسٹور میں بھجوانا ہے. 700 یہ اور 1250 روپیہ آپ کو پڑے گا اسٹور کا. یہ 1250 آپ نے تب دینا جب آپ نے آلو واپس اٹھا لینا ہے, لیکن آپ اس کو کاؤنٹ کر لیں. 700 اور 1250 تقریباً یہ بنتا ہے 1950. 2000 روپیہ آپ ذہن میں رکھیں کہ 2000 روپیہ آپ کا 120 kg آلو کی بوری کے اوپر خرچہ ہے, اور آلو اس کے علاوہ ہے. تقریباً 120 kg آلو آپ کو اس سال جو آلو بکا ہے وہ تقریباً 4500 روپے سے 5000 کے درمیان میں ایکسٹریس آلو, اچھا آلو چھانٹی ہوا وہ بکا ہے. آپ 4500 کے حساب سے لگا لیں. 4500 جمع 2000 خرچہ, تقریباً 6500 روپے میں 120 kg آلو آپ نے اسٹور کر لیا ہے. تو یہ تقریباً آپ کو 50 روپے kg میں پڑا ہے آلو جو آپ نے اسٹور کر لیا ہے. تو اب یہ جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا کچھ مہینوں بعد یہ ریٹ اوپر کی طرف بڑھتا جائے گا. ایٹ دی اینڈ انشاءاللہ جب آپ ستمبر میں پہنچیں گے اس کا ریٹ کافی بڑھ چکا ہوگا. اس بارے میں آگے بات کرتے ہیں کہ اس کا ریٹ کتنا بڑھ چکا ہوگا, تو اس کو بیچیں گے کیسے اور پیسہ کیسے کمائیں. تو جی اب بات کر لیتے ہیں کہ آلو اسٹور تو کر لیا ہے, تمام خرچے بھی کر لیے ہیں, پیسہ بھی لگا دیا ہے. اب آلو بکے گا کیسے اور منافع کیسے کمایا جائے گا. تو پہلے ایک بات آپ نے ٹیکنیکل آپ کو بات بتا رہا ہوں, یہ جو میں نے آبزرو کیا ہے جا کر جو میں نے سیکھا ہے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ 120 kg کے حساب سے پر بوری آپ کو ڈیری والا ریٹ دے گا. مثال کے طور پہ 4500 روپیہ وہ آپ کو کہے گا جی میں نے آپ کو 120 kg آلو 4500 روپے میں دوں گا. جو بوری آپ نے اٹھائی ہوگی, جو ٹاٹ والی بوری آپ نے اٹھائی ہوگی, اس میں تقریباً 105 سے 110 کلو آلو کی بھرائی آپ نے کروانی. ٹھیک ہے, ایک منڈی میں اسی طرح ہی بکتی ہے. 105 سے 110 سے اوپر نہیں ہوتی بوری, 105-10 ہی ہوتی ہے. 105-10 kg جب آپ مال اس بوری میں بڑھیں گے وہ ایک بڑا بورا تیار ہو جائے گا آلو کا. اس طرح کیا ہوگا کہ آپ نے 100 بوری اٹھانی ہے, ہر بوری کے پیچھے 10 kg آلو آپ سائڈ پہ کرتے جائیں گے, اور 100 بوری کے بعد آپ دیکھیں گے کہ 1000 kg آلو سائڈ پر ہو چکا ہے. اس آلو کی بھی آپ بوریاں بنوائیں. تقریباً 100 بوری تو آپ کی تیار ہو گئی. اب وہ جو 1000 kg آلو سائڈ پر ہوا ہے اس کی بھی آپ 110 kg کی بوریاں بنوائیں, تو یہ بھی تقریباً 9 سے 10 بوریاں بن جائیں گی. ٹھیک ہے, 10 بوریاں ہی لگا لیں. ٹھیک ہے, 100 kg کی. تو یہ 10 بوریاں جو ہے یہ آپ کی ملائی کیسے ہے کہ مثال کے طور پہ وہ جو 100 بوری آپ نے پیک کی ہے نا, وہ آج کے دن آپ ایز اٹ از بھی لا کر بیچ دیں پورے ریٹوں پہ, 10 بوری آپ کو پھر بھی منافع ہے. تو اب ہوگا یہ کہ آپ نے 100 بوری کی بائنگ کی, یعنی کہ 120 kg کے حساب سے 100 بوری کی بائنگ کی, اور لیکن جب آپ نے اس کو بوریوں میں پیک کروا کے اسٹور میں رکھا تو وہ آپ کی بن گئی 109 سے 110 بوری. اب آپ کے پاس 110 بوریاں موجود ہیں, اور آپ جب اس کو تقسیم کریں کہ آپ کا تقریباً اس کے اوپر خرچہ کیا آیا 6500 روپے بوری کے حساب سے, 100 بوری کا خرچہ تقریباً 6.5 لاکھ روپے. تو آپ 6.5 لاکھ روپے کو تقسیم کریں گے 110 بوریوں پہ, نہ کہ 100 بوریوں پہ, 110 بوریوں پہ, کیونکہ آپ کے پاس 110 بوریاں آئی ہیں. تو اگر آپ اس کو تقسیم کریں گے تو آپ کے پاس کچھ 6000 کی بوری آپ کو کاسٹ کی ہے. تو اگر آپ 6.5 لاکھ کو 100 بوریوں پہ تقسیم کریں گے تو آپ کو بوری کاسٹ کرے گی تقریباً 6500 کی. تو آپ یہاں پر نوٹ کریں کہ 110 بوریوں کے اوپر جب آپ 6.5 لاکھ کو تقسیم کریں گے تو آپ کو ایک بوری کاسٹ کی 6000 روپے کی, یعنی کہ 500 روپیہ بوری آپ نے بیٹھے ابھی ہی کما لیا ہے. اور یہ 500 روپے کو ذرا ضرب مارے 110 بوریوں پہ 55,000 روپیہ پلس میں, تو آپ ابھی ہی بیٹھے ہیں. تو جب اب اس مال کو سیل کرنے کی باری آئے گی مارکیٹ میں, تو آپ نے پہلے اس مال کو سٹور کر کے 2-3 مہینے کے لیے بالکل سو جانا ہے کہ بس مال آپ کے پاس ہے ہی. 2-3 مہینے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کا مال, آپ کو وہ سٹور والا ہی جس کے بعد آپ نے مال رکھوایا ہوگا, اس سٹور والا ہی آپ کو ریٹ دینا شروع کر دے گا کہ بھائی جان 75 روپے میں مال بیچنا ہے, 80 روپے میں بیچنا, 80 روپے کا گاہک ہے میرے پاس. ٹھیک ہے, پھر وقت گزرتے وہ مال 85 کا ہوگا, پھر 90 کا ہوگا. اگر آپ بالکل پیک کو ٹچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ستمبر کی 15 کے بعد تک کا ویٹ کریں, اور ستمبر کے مہینے کے اندر آپ نے مال بیچ کے نکل جانا, زیادہ لالچ نہیں کرنا. تو آپ ستمبر کے شروع ہو جائیں, پہلی 2-4 سے شروع ہو جائیں, اور 30 ستمبر کے اندر آپ مال بیچ کے اپنا بیچتے جائیں تھوڑا, اور آپ نکل جائیں. آپ کی تو ہے 100 بوری آپ کی تو ایک جھٹکے میں بک جائے گی. یہ جنہوں نے زیادہ مال اٹھایا ہوتا ہے یہ بات ان کے لیے کر. تو آپ انشاءاللہ تقریباً 100 روپے کو ٹچ کر لیں گے, یعنی 100 روپے کا مطلب ہے کہ 10,000 روپے کی بوری. تو آپ کے پاس 110 بوریاں تھیں, آپ کو 11 لاکھ روپے کی وہ بوریاں بکی. ٹھیک ہے, اور آپ نے خریدی کتنے کی تھی؟ 6.5 لاکھ کی. اب 6.5 لاکھ میں سے آپ
निकाल लें 110 बोरियों का हिसाब निकाल लें तो आपको तकरीबन 4.5 लाख रुपया मुनाफा यहाँ पर हो रहा है। और ये खालस मुनाफा है, इसके अंदर आपने किसी को कोई कमीशन नहीं देनी, कुछ नहीं करना। आपने स्टोर से बोरी उठा के किसी मंडी में नहीं लेकर जानी, आरटीओ को कमीशन नहीं देनी कि आप मेरा माल बेच दो, मुझे पैसे दे दो, नहीं। आपका स्टोर वाला ही आपका माल बिकवा देगा। और जाहिर सी बात उसने भी बीच में अपना कोई कट रखा होगा, अगर वो आपका माल 100 रुपये में बिकवा रहा है, उसने भी आगे 105-10 में बेचा होगा, तो ये उसकी हेडिंग है। आपका बैठे बैठाए माल बिक जाएगा, आपको कॉल आएगी, भाई जन आपका माल हम इतना है पैसे में ले रहे हैं, आपने डन करना है, आपके अकाउंट में पैसे आने हैं, देन उसने आपका माल वहाँ से उठवा दिया। अब कुछ लोग यहाँ पर सवाल करेंगे कि हम अपनी इतनी मालियत का आलू किसी स्टोर में रखवा देंगे तो उसकी गारंटी क्या है कि कल से हमें वो माल वापस भी मिलेगा या नहीं, या हमारा माल ही हमें वापस मिलेगा, किसी और का माल हमें नहीं पकड़ा दिया जाएगा और कहा जाएगा कि ये तो आपका माल ही खराब। इससे बचने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही होता है कि आपने जब स्टोर में माल अपना रखवाना है ना, तो आपने जो टाट खरीदनी है, बोरियाँ जो खरीदनी है, उस बोरियों के ऊपर आपका नाम लिखा जाएगा। आपने एक सांचा तैयार करवाना है, वो सांचा बोरी के ऊपर रखेंगे, देन उसके ऊपर एक स्प्रे मारेंगे या कलर मारेंगे, आपका नाम प्रिंट हो जाएगा, जिसको स्क्रीन प्रिंटिंग कहते हैं ना। इस तरीके से बोरी के ऊपर आपका लोगो या आपका नाम प्रिंट होता जाएगा। वो सांचा आपने खुद ही बनवाना है ताकि उसका डिज़ाइन आपके पास ही हो। तो इस तरीके से आपकी हर बोरी के ऊपर आपका नाम प्रिंट हुआ होगा, उठाते वक्त भी आप उसको टैली करने के आपको पता चल जाएगा कि ये आप ही का माल है। दूसरे नंबर पे कि अब हमने किसी के पास माल रखवाया है, तो वो माल की क्या गारंटी है कि माल हमें मिल जाएगा। कल हम माल उठाने जाएंगे तो हमें ये नहीं है, अगला पूछेगा भाई आप किधर आ गए, आपका कौन सा माल। तो इस तरह का कोई मसला नहीं होता, ये स्टोर वाले इस तरह की कोई हरकत नहीं करते, तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको जाहिर सी बात है कि जब आप माल स्टोर में स्टोर करने के लिए जाएंगे और माल अपना जितनी भी बोरियां रखवाएंगे, उसकी वो आपको अपने स्टोर की एक पर्ची काट के देंगे, जिसके ऊपर स्टोर का नाम प्रिंट होगा, ऊपर वजन लिखा होगा कि इतने वजन का माल हमने अपने पास रखा है इस बंदे का, इस तारीख को, इस टाइम पर, और इतने पैसे हमने इनको चार्ज किया। वो आपके पास पर्ची मौजूद होगी। आपने उस पर्ची का पूरा माल उठाना है, आप यकमुश्त पूरा भी उठा सकते हैं। अगर आपने किस्तों में उठाना है कि आपके पास मिसाल के तौर पे 500 बोरी थी, आपने कहा यार मुझे अभी 100 दे दो, तो बाकी वो 100 बीच में से पर्ची के काट देगा, 400 पेंडिंग कर देगा। आपने फिर कहा कि यार मुझे 200 दे दो, वो 400 में तो 200 काट देगा, 200 पेंडिंग कर देगा। आपको व्हाट्सएप के ऊपर साथ साथ जो है वो उसकी अप्रूवल देता रहेगा कि भैया नहीं अब आपका इतना माल रह गया। तो इस तरीके से ही काम चलता है। तो आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको किसी चीज़ का ना पता चल रहा हो, अगर आप इस बारे में मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाह रहे हो, तो मैं वीडियो के एंड पे अपना नंबर दे रहा हूँ, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो मैं इंशाल्लाह आपको इसका जल्द जवाब दूंगा और आपके तमाम जो सवालात के जवाब हैं वो भी मैं आपको दूंगा, और आपको किसी मसले में पढ़ने की ज़रूरत नहीं। तो इंशाल्लाह अब यहाँ से अगला पार्ट भी आने वाला है पोटैटोज़ के ऊपर, कि हमने इसको नेक्स्ट लेवल पे कैसे लेकर जाना है, हम इसको किन मुल्कों में सेल कर सकते हैं, प्रॉफिट और मार्जिन क्या होगा। क्या ये बात सच है कि अगर आप आलू के एक्सपोर्ट शुरू करते हैं चंद लाख रुपए से, तो आप इंशाल्लाह 1 साल के बाद करोड़ों रुपए में खेल रहे होंगे। तो इसके बारे में मुकम्मल तफसील मैं आपको बताऊंगा, और किन मुल्कों में माल बिकेगा, कितने का बिकेगा, कौन बिकवाएगा, क्या तरीक़ेकार है। तो आप खुद बेचेंगे कि आप किसी को माल भेजेंगे, तो इस सारी बातों की तफसील जो है इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करने, सब्सक्राइब करने और अपना बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें आप, ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच सके। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह।